السلام علیکم، آج ستمبر کی 18 تاریخ ہے، تند و تیز ہوائیں ہمیں خزاں کی آمد کا پتہ دے رہی ہیں۔ یہ میں نے یہ پودے جن میں سیب، ناشپاتی اور آلو بخارے کے پودے ہیں، یہ میں اپنے اگلے سال ہونے والے اوپن گارڈن کے لیے تیار کر رہا ہوں۔ ان میں سے ہر ایک پہ 2 سے لے کے 7 یا 8 تک میں نے پیمند لگائے ہیں، اور اوپن گارڈن یا ان پودوں کی فروخت سے ہونے والی ساری آمدنی چیریٹی کو دی جاتی ہے۔ یہ جو پودے میں تیار کرتا ہوں، یہ اس طرح کے پودے کسی بھی گارڈن سینٹر سے نہیں مل سکتے۔ ابھی میں یہ بیکرز ڈیلیشیس ویرائٹی کا استعمال کرتے ہوئے ایک اور چپ بڈنگ کروں گا، اور اس کے لیے میں اس بڈ کا انتخاب کروں گا، اور اس سے نیچے 1/2 انچ چاقو رکھ کے اس کے نیچے نیچے کٹائی کرتے جائیں۔ اور جب کٹائی 1/2 انچ سے زیادہ ہو جائے، اسے شاخ سے جدا کر لیں۔ اس کا سائز ذہن میں رکھتے ہوئے اسی کے برابر ایک کٹائی کریں، اور مڈل سے کٹائی شروع کریں نیچے کی طرف۔ یہ تھوڑا سا گیپ پیدا کر لیں، ابھی یہاں سے کٹائی شروع کریں اوپر کی طرف۔ اور درمیان میں چھلکے کا یہ حصہ کاٹ لیں۔ ابھی آپ اسے یہاں بھی فٹ کر سکتے ہیں، اسی طرح چھلکا پیچھے کر کے نیچے والا حصہ، اوپر والا حصہ، اور یہاں یہ فٹ کر دیں۔ اگر آپ کو میرا کام پسند آئے تو اپنے دوست احباب اور رشتہ داروں کے ساتھ شیئر کریں۔ میرا وجود اس وسیع دنیا میں ایک چھوٹے سے چھوٹے نقطے سے بھی کئی ملین چھوٹا ہے۔ اگر آپ ایک دفعہ مجھے گم کر دیں گے تو پھر شاید آپ کے لیے مجھے ڈھونڈ نکالنا مشکل ہو جائے، تو کیوں نہ اس سے بچنے کے لیے آپ میرے چینل کو سبسکرائب کریں، تو آپ کے لیے مجھ تک رسائی آسان ہوگی۔ شکریہ۔